ویرتھ سا پروان چڑھے زینب ایسی ہستی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. خواتین حضرات, کربلا کا واقعہ ہو گزرا اور کربلا کے سانحے کے گزرنے کے بہت عرصے تک, بلکہ اگر ہم یہ کہیں کہ تا حیات, امام سید سجاد خون کے آنسو روتے رہے. ایک دن اسی طرح سے امام گریہ فرما رہے تھے کہ ایک صحابی نے, ایک شخص نے ان سے یہ سوال کیا کہ مولا, آپ کے خاندان کا تو ورثہ ہے شہادتیں, تو آپ واقعہ کربلا کو یاد کر کے, اپنے جد کو, اپنے والد کو یاد کر کے اتنا کیوں گریہ فرماتے ہیں؟ تو امام سید سجاد نے مزید گریہ کرتے ہوئے کہا کہ تو نے انصاف نہیں کیا. ہم جانتے ہیں کہ یہ شہادتیں ہمارا فخر ہیں, ہمارے خاندان کی شجاعت ہے اور ہمارا ورثہ ہے, مگر کربلا کے میدان جس وقت واقعہ ہو گزرا, اس کے بعد عصر عاشور آئی اور پھر شام غریمہ, اور اس وقت جب میری آنکھ کھلی اور غشی جو تاری تھی, جو مصلحتاً تاری ہوئی ہوئی تھی مولا کے اوپر, اس کے بعد جب مولا کی آنکھ کھلی اور جو مولا کی آنکھوں نے دیکھا, اس کے بعد سے تا حیات انہوں نے خون کے آنسو بہائے اور انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ ہمارا ورثہ نہیں تھا. خواتین حضرات, آج جب محرم آتا ہے تو ہم جانتے ہیں کہ ہر انسان کا انسان ہونا شرط ہے. ہر انسان کی آنکھ نم ہوتی ہے, ہر انسان کی آنکھوں میں اشک ہوتے ہیں. اور کیوں ہوتے ہیں, یہ سوال اکثر ذہن میں آتا ہے. ہم فخر کرتے ہیں ان قربانیوں پہ, بے شک یہ اسلام کا پرچم سر بلند کرنے کے لیے قربانیاں دی گئیں, لیکن یہ جو آنکھوں میں اشک ہیں ہمارے, جو انسانوں کی آنکھوں سے یہ آنسو روا ہوتے ہیں, یہ اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ شہزادیاں جو عصمت کی شہزادیاں تھیں, جو حرمت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, وہ جو خانوادہ رسول کی عظمت اور عصمت تھی, ان کے سروں سے جس طرح سے چادریں اتاری گئیں اور جس طرح سے بے حرمتی کی گئی, اس بات کے اوپر ہر آنکھ اشک بار ہوتی ہے. اور یہ سنت رسول بھی ہے اور سنت امام سید سجاد بھی ہے کہ اب جب بھی کربلا کا ذکر ہوتا ہے, بی بی زینب کا نام آتا ہے, بی بی ام کلثوم کا نام آتا ہے, بی بی رقیہ کا نام آتا ہے, بی بی سکینہ کا نام آتا ہے, تو ہماری آنکھوں سے اشک روا ہوتے ہیں اور اظہار کرتے ہیں کہ ہاں, ہم وفادار ہیں امام حسین کے, ہاں ہم وفادار ہیں امام حسین کی ان بیٹیوں کے, ان بہنوں کے, کہ جنہوں نے قربانی کی اور قربانیاں دیں اور آج تک اللہ کا نام جو ہے وہ سر بلند ہے. آج اتنی لمبی جو میں نے یہ تمہید باندھی, اس میں آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم آج اپنے اس پروگرام میں شاید سادات کی ان خواتین کا تذکرہ کریں. یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی بھی ایسی نشست ہو اور ان شہزادیوں کا تذکرہ نہ ہو, مگر ہم بات کرنے جا رہے ہیں ان خواتین کی کہ جن کا تعلق ڈائریکٹلی سادات کے گھرانے سے خون کا نہیں تھا, مگر انہوں نے اس خاندان سے پرورش پائی. اور جب امام حسین علیہ السلام نے یہ فیصلہ کیا کہ حق کے لیے وہ پرچم بلند کریں گے اور ہجرت کریں گے, تو وہاں جہاں پر ان کا پورا خاندان ان کے ساتھ تھا, خاندان کی عورتیں, بیٹیاں سب ساتھ تھے, وہاں پر ان کی کنیزیں, جہاں ان کے فیملی ساتھ تھی, وہاں پر ان کی کنیزوں نے بھی یہ فیصلہ کیا کہ ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے اور اس مشکل میں ہرگز آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. آج ہم بات کریں گے ان خواتین کی, خواتین حضرات کے, جو ڈائریکٹلی منسلک نہیں تھیں مگر اس طرح سے وفا کی اور ایک ایسی مثال قائم کی کہ رہتی دنیا تک وہ تمام خواتین جو آج یہ واقعہ سن کر کہتی ہیں کہ کاش
اس دور میں ہم ہوتے ان کے لیے مثال ہیں، کیونکہ بات دور کی نہیں ہے، کیونکہ آج کے اس دور میں بھی امام حسین علیہ السلام حل من ناصر ینصرنا کی آواز جو ہے وہ بلند کرتے ہیں، بس ہمیں کرنا ہے بحیثیت عورت لبیک۔ خواتین حضرات، اس سے پہلے کہ اس گفتگو کو ہم آگے بڑھائیں، میں چاہوں گی میرے جو محترم مہمان ہیں ان سے آپ کا تعارف کروا دوں۔ میرے ساتھ میرے لیے بہت ہی محترم خانم سکینہ مہدوی صاحبہ، بہت شکریہ آپ کی آمد کا، ہمیشہ آپ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آج بھی انشاءاللہ جو آپ کا علم ہے اس کے موتی انشاءاللہ ہم تک پہنچیں گے۔ ان کے ساتھ ہمارے ساتھ ہیں ریلیجس اسکالر گلشن اسرار، بہت شکریہ آپ کی آمد کا، پہلے بھی آپ سے نشستیں رہیں اور انشاءاللہ آج بھی مفید گفتگو سننے کو ملے گی۔ جیسا کہ خانم ہم نے تذکرہ کیا کہ جس وقت آغاز ہوتا ہے، مکہ سے ہجرت ہوتی ہے، اور مکہ سے ہجرت ہو کے امام پہلے مدینہ اور پھر مدینہ سے جو سفر اور ہجرت کا آغاز ہوتا ہے، اور کربلا اور کوفہ و شام سے پھر آگے، مگر جب یہ فیصلہ ہوتا ہے خواتین ساتھ ہوتی ہیں تو بہت ساری ایسی کنیزیں کہ جنہوں نے خود سے اپنے آپ کو پیش کیا، میں چاہوں گی کہ ہم ایک کیٹیگری اگر بنا لیں مختلف خواتین کی، تاکہ ان تمام خواتین کا کیٹیگریز کے لحاظ سے انٹروڈکشن ہم دے سکیں دیکھنے والوں کو، تاکہ ان کے علم میں اضافہ ہو سکے۔ کیسے فرمائیں گی کہ کیا جو آغاز ہوا اور کس طرح سے پھر ان کا ساتھ رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ ایام ماہ محرم ہے، ایام عزا ہے، اور ایسے پروگرام جو مختلف چینل سے ذکر کربلا، ذکر اہل بیت امام حسین اور تذکرہ عاشورہ ہوتا ہے، سامعین کے لیے بیٹھ کر سننا بھی عبادت ہے، بے شک۔ اور ایسے پروگرام کو دیکھ کر اگر آنکھوں میں اشک آتا ہے، وہ اشک بھی عبادت ہے، جہاں جناب رسالت میں آپ فرماتے ہیں کہ اگر میرے حسین کے غم میں اگر ایک قطرہ اشک بھی بہاؤ تو تمہارے گناہ جڑ جاتے ہیں۔ یہ ایک ذکر ہے، یہ ایک عبادت ہے۔ اور جس طرح آپ نے خواتین کا تذکرہ کیا عروج، یہ کربلا ایک ایسا واقعہ تھا جو کائنات کو بچھانے سے پہلے اللہ نے ارادہ کیا تھا۔ کربلا ایک ایسا واقعہ ہے جب جناب آدم علیہ السلام جنت سے نکالے گئے، اور جب گریا فرمایا اور توبہ کرنے کی خواہش اظہار کیا، پروردگارہ مجھے معاف کر دے، پروردگار عالم نے پانچ نام بتائے کہ ان ناموں کا واسطہ دے، آخری نام پہ گریا کیا کہ پروردگارہ یہ کون سا نام ہے جس سے میرے تن اور روح کام گئی، کہ یہ میرا حسین ہے، آخری نبی کا نواسا ہے، اور کربلا کا منظر دکھا دیا۔ جب پروردگار عالم نے کربلا کو کائنات کی تخلیق سے پہلے ہی ارادہ کیا تھا، تو یقیناً یہاں کے اصحاب اور صحابیات کا بھی ارادہ اللہ نے پہلے ہی کر، پہلے سے چنے ہوئے تھے، چنے ہوئے تھے، برگزیدہ لوگ تھے، یہ 72 برگزیدہ لوگ تھے، اور جو خواتین کا آج تذکرہ ہے یہ برگزیدہ لوگ تھے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے شجاعت شہامت کے ساتھ ایک ایسی تاریخ اس تپتی ریت پر لکھنا ہے جس پہ تا قیامت اس کا ذکر ہوتا رہے گا۔ 1400 سال سے یہ ذکر ہو رہا ہے، اور توجہ کیجیے گا عروج، یہ ذکر زندہ ذکر ہے، ایسے ہی جب ہم اس کا تذکرہ کرتے ہیں یہ آپ کی روح میں بیداری دیتا، یہ آپ کی روح کی غذا ہے یہ ذکر، اور ہر ذکر کے بعد آپ کو لگتا ہے آپ کا دین، آپ کا ایمان تازہ ہو گیا۔ اور یہ ایسا ذکر ہے کہ جس کا ہمیں پورا سال انتظار ہوتا ہے کہ ایام عزا، ایام امام حسین اور محرم کب آئے گا۔ اچھا، جس طرح سے آپ نے بہت خوبصورتی سے آغاز کیا، امام حسین علیہ السلام کا جو عشق ہے وہ ہر انسان کے دل میں اس طرح سے، خیر میں سمجھتی ہوں ہر دل کو یہ نصیب بھی نہیں کہ ہر دل کے اندر امام حسین کی محبت جو ہے وہ بس سکے، یہ بھی نصیب والے ہوتے ہیں، یہ بھی نصیب والے ہوتے ہیں، اور جس طرح سے آپ نے کہا پہلے سے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، تو جو ان کے ساتھ رہے اس زمانے میں، اور آج بھی جو حسین کے نام پہ دل دھڑکتا ہے اور آنکھ اشکبار ہوتی ہے، وہ بھی یقیناً چنے ہوئے لوگ ہیں۔ ہم ان خواتین کی طرف ان جنرل ہم پہلے بات کرتے ہیں، پھر ہم ان کو مختلف کیٹیگریز کے حوالے سے انشاءاللہ آگے لے کر چلیں گے۔ کیا جذبہ ہوتا ہے، یا جس طرح سے ابھی ہم شو سے پہلے بات کر رہے تھے تو آپ نے بھی، گلشن نے بھی یہ بات کہی کہ میں ابھی جس وقت پڑھ رہی تھی تو میرے دل کے اندر ایسے ہوا کہ کاش میں اس وقت وہاں ہوتی، اور آپ یہ سوچیں کہ وہ کنیزیں، وہ خواتین، وہ عورتیں کہ جو اس وقت وہاں موجود تھیں، اور اس وقت انہوں نے خود سے گزارشات کی امام حسین علیہ السلام سے کہ آپ جس مشن کے لیے بھی جا رہے ہیں
ہم آپ کے ساتھ ہونا چاہیں گے, ان کے جذبے کے حوالے سے کیا فرمائیں گی؟ بہت شکریہ عروج. یہ بات, یہ تذکرہ ایسا ہے کہ اس پر انسان کی زبان نہیں دل بولتا ہے, اور اس میں آنکھیں برستی ہیں. آپ نے جذبے کی بات کی تو یقیناً میں سمجھتی ہوں ایک ماں کو دیکھا جائے تو ماں اپنے بچے کو ہمیشہ پروٹیکٹ کرتی ہے, سیف رکھتی ہے, اور ہر دکھ الم کی گھڑی میں ماں بیٹے کے سامنے ہوگی, اس کو محفوظ رکھے گی. مگر تاریخ کربلا بتاتی ہے کہ وہ مائیں جنہوں نے اپنی کوکھ میں اپنے خون سے بچوں کی پرورش کی, اپنے دودھ سے بچوں کی پرورش کی, مائیں وہی بچے لے کر امام عالی مقام کی بارگاہ میں پیش ہوئیں اور اپنے بچے پیش کر دیے, حاضر کر دیے. ایک ایک ماں تاریخ کا ایسا لازوال ستارہ ہے, چمکتا ستارہ. ان کے جذبے ایسے ہیں کہ جو دنیا کی تاریخ ہمیں ایسے جذبے دکھا نہیں سکتی. میں پڑھ رہی تھی اور ہم دیکھتے ہیں کہ معرکہ کربلا میں حضرت عبداللہ بن کلبی, عبداللہ کلبی کے نام سے بھی ہے, آپ کی والدہ ام وہب, آپ کے بارے میں یہ واقعہ آپ سنیے اور جذبے تازہ ہو جاتے ہیں کہ آپ کا بیٹا آپ کی بارگاہ میں ہے تو اپنے بیٹے کو ایک ماں, وہ ماں جو بچے کو کانٹے کی تکلیف سے محفوظ رکھتی ہے, وہ ماں تلقین کر رہی ہے کہ اے بیٹا آج فرزند رسول پر قربان ہونے کا وقت ہے, نصرت حسین پر معمور کرتی ہیں, اور عفت و عصمت اہل بیت کے لیے ان کے رکھوالے کے طور پر معمور کرتی ہیں, اور بارہا یہ بات کہتی ہیں کہ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو میں تمہیں اپنا خون نہیں بخشوں, اپنا دودھ نہیں بخشوں گی. یہ ماں کا جذبہ ہے. اور وہ بیٹا بھی جب مائیں ایسے کردار کی, زینبی کردار کی امین ہو جائیں تو بیٹے بھی پھر حق ادا کیا کرتے ہیں. اچھا میں یہاں بالکل, بہت خوبصورت آپ نے بات کی. میں سکینہ خانم سکینہ, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو ام وہب ہیں یہ وہ ہیں جو ٹریول کر کے امام کی بارگاہ میں آئے, اور یہ ساتھ نہیں تھے جس وقت سفر سٹارٹ ہوا ہے تو یہ ساتھ نہیں تھے. خواتین حضرات, یہاں پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آج کے اس شو میں ہم نے کیٹیگرائز کیا ہے خواتین کو. کیٹیگرائز کرنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو بھی آسانی ہوگی, اور ان کیٹیگریز کے بیچ میں جو جو خواتین اور ان کی قربانیاں ہیں اور ان کا جو جوش اور مختلف احساسات اور جذبات ہیں وہ بھی آپ تک ضرور پہنچیں گے, جیسا کہ ایک واقعے کا تذکرہ کیا. مگر میں چاہوں گی کہ کیٹیگرائز کیا جائے. میں دو تین کیٹیگریز بول دیتی ہوں یہاں پر تاکہ ہم ون بائی ون اس کو ڈسکس کر سکیں. وہ مائیں جو, وہ عورتیں جو کربل کے میدان میں یا پہلے یا بعد میں شہید ہوئیں, کچھ ایسی عورتیں تھیں جو اس میدان میں شہید ہوئیں, ان کا ہم تذکرہ کریں گے, ان کے بارے میں آپ جانیں گے. وہ مائیں کہ جن کے بچے شہید ہوئے, اب اور خاص طور پہ ان ماؤں کا تذکرہ ہے جو عام خواتین تھیں. دیکھا جائے تو ان کے کام میں وہ عام نہیں تھیں, مگر جس طرح سے ہم تذکرہ کرتے ہیں خانوادہ رسول اللہ کی, مگر یہ اس زمانے کی ایسی فکر حسینی ان کے دلوں میں اجاگر تھی اور ذہنوں میں. اور کچھ ایسی مائیں, یہ تیسری کیٹیگری جو تھی, ایسی عورتیں کہ جنہوں نے اپنے ہسبینڈس کی بھی قربانی دی اور اپنے بچوں کی بھی قربانی دی. اور پھر چوتھی کیٹیگری, سب کچھ قربان کرنے کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم نے اکیلے نہیں رہنا, اور ہم نے اس خانوادے سے جو لٹا پٹا قافلہ ہے ہم اس کے ساتھ رہیں گے. جو صحبتیں یہ سہ رہے ہیں, یعنی خانوادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بی بی زینب, عالیہ, ام کلثوم اور جتنی بھی خواتین تھیں اس گھرانے سے منسلک, جو کچھ یہ سہیں گے ہم بھی ان کے ساتھ سہیں گے. میں چاہوں گی جو چار کیٹیگریز ہیں جس کو میں نے کہا ہے اس کو ڈیفائن کریں, اور اس میں جو خواتین آتی ہیں اس کو. جی عروج, آپ نے بہت خوبصورت اس کی تقسیم بندی کی ہے, بہت زبردست. اس طرح ہمیں سمجھ آئے گی خصوصاً دیکھنے والوں کو کہ کربلا میں کس طرح کے شاہکار لوگ تھے. جب نبی کریم صلوات اللہ علیہ کے ہاں جناب امام حسین علیہ السلام کی ولادت ہوتی ہے, یہ بیٹا جب پیدا ہوتا ہے گھر میں خوشی ہوتی ہے, لیکن اس گھر میں گریا ہوا اور ذکر مصائب حسین کا تذکرہ ہوا. یہ کیسا تذکرہ تھا جو خاندان عصمت میں ازل سے چل رہا ہے. اس کا مطلب اگر آج ہم کوئی تذکرہ کرتے ہیں اور مصائب پڑھتے ہیں تو یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بالکل سنت جناب رسول خدا ہے, سنت امہات مومنین ہیں. جناب ام سلمہ روتی ہیں, جناب ام ایمن روتی ہیں, جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا جو عکس ہیں جناب ختیجۃ الکبریٰ کی, بے شک
इनकी भी तरबियत ऐसे ही हुई कि इन्होंने करबला साथ जाना है थी। और बीबी ज़ैनब जब तक कूफा रहीं अपने वालिद गिरामी के साथ, कूफा में ख़वातीन की तरबियत की, मदीने में ख़वातीन की तरबियत की, जैसे रसूलुल्लाह ने असहाब की तरबियत की थी, वैसे जनाब ज़ैनब ने करबला की ख़वातीन की तरबियत की। अब जिनकी तरबियत जनाब ज़ैनब ने की है, ये वो शाहकार ख़वातीन हैं जो काफ़िले में साथ चली, और कुछ ऐसी थी जो बीबी ज़ैनब को जानते हैं, पहचानते हैं रास्ते में, जो हमरा हुए। अब ये ख़वातीन जब तरबियत शुदा हैं उस बीबी के, जिनके बारे में जनाब इमाम सज्जाद फरमाते हैं, अंत आलिमतुन गैर मुअल्लिमा, अंत फहीमतुन गैर मुफहिमा। अब ऐसी आलमा है जिसको किसी ने सिखाया नहीं है, जिनका बाबा बाबे इल्म हो। अब ये ख़वातीन जब करबला में आती हैं, इनकी कई तकसीम बंदियों में कई कैटेगरीज हैं। एक वो हैं जो करबला में शहीद हुई, शायद आज तक किसी ने बहुत कम सुना होगा कि करबला में मर्दों का तस्करा है, बेटों का तस्करा है, मासूम सगीर का तस्करा है, लेकिन कहीं पे खातून का तस्करा नहीं है। शहीद खातून जो शहीद हुई हों, यहाँ पे जनाबे उम्मे वहब का तस्करा आता है। जब वहब कल्बी जंग के लिए गए, और तारीख में कहते हैं भी इनकी नई शादी हुई थी, माँ बेटा और बीवी साथ थे। जब बेटा जंग करने के लिए गया, जब माँ पीछे खड़ी दाद दे रही हैं बेटा कुर्बान होना, बेटा इनको तहे तेग करना, जब बेटे की शहादत होती है, ये जो लश्कर शकी है, ये जवान का सर तन से जुदा करके माँ की तरफ खेमे की तरफ फेंकते हैं। अच्छा, जब खेमे के दर पे माँ खड़ी और उनके कदमों पे बेटे का सर गिरा, सोचे शुजात और शहामत, उस माँ ने उस सर को उठाया। क्या बात, ये कहना माथे का जी, तस्वुर करना मुश्किल है, तस्वुर करना मुश्किल है। कटे हुए रग, उफ, खून आलूद चेहरा, हाय, सर को उठाया, पेशानी का बोसा लिया, बोसा लेके इस सर को ऐसे वापस फेंका कि तारीख में है कि एक शख्स इस सर के ज़र्ब से वासिले जहन्नुम हुआ। और फरमाया कि जिस चीज को जिसे हम अल्लाह की राह में देते हैं वापस नहीं लेते। क्या बात, ये शुजाअत, ये शहामत ऐसी थी जो सदका कर दिया एक दफा, जो मौला के नाम पे दे दिया, वापस नहीं लेते। एक वो, अब ये खातून जब इनकी जोजा जब अपने शोहर के सराहने पे गई हैं, अपने शोहर के जिस्म को खून आलूद देखा है, एक जुमला कहा, या लैतनी कुंतु माकुम, काश मैं भी तेरे साथ शहीद हो जाता, काश मुझे भी वो मर्तबा मिलता जो तुझे मिला है, काश मैं भी इस मैदान में शहीद हो जाऊं और मौला हुसैन मेरी कुर्बानी को कबूल करें। यह तारीख में है, शिमर के गुलाम ने इस बीबी के सर पे वार किया और ये बीबी वहाँ पर शहीद हुई। इसका मतलब है कुछ ऐसी ख़वातीन थीं जो करबला में शहीद हुई। जनाब मुस्लिम की बेटी आतका शहीद हुई, जनाब हानिया जिनका शोहर शहीद हुआ था वो करबला में शहीद हुई। पहले किस्म के लोग वो हैं कैटेगरीज के, जो ख़वातीन करबला में शहीद हुई और जिनकी शहादत पे मौला हुसैन के आंखों में भी आंसू आए। ये बड़ी बात है, जिनका नजराना मौला हुसैन कबूल कर लें तो उनके लिए और इससे बड़े शर्फ की क्या बात होती है। इन्हीं कैटेगरीज को थोड़ा सा आगे बढ़ा के, जिस तरह से आपने भी पहले तस्करा किया जिस मिसाल का, वो माएँ जिन्होंने अपने बेटे, पहले एक तो ये होगी ना एक ऐसी मंजिलत के खुद ही अपनी जान निसार करने के लिए वहाँ खड़ी हैं, वो ख्वाहिश करती हैं, और क्या वो मुकाम था कि जो ख्वाहिश की वो पूरी हो गई, और वही माँ अपने बेटे को भी कुर्बान करती है जैसा कि आपने तस्करा किया। कोई ऐसी माँ जिसका आप तस्करा करना चाहें कि जिसने अपने बच्चे को कुर्बान किया, और खैर हमारे पास सादात का पूरा घराना है, मगर मैं चाहूँगी कि कोई ऐसी किसी ऐसी माँ का तस्करा, क्योंकि सेकंड कैटेगरी हमारी उन माओं की है कि जिन्होंने अपने बेटों की जानों के नजराने दिए। पेश किए, देखिए हज़रत रुबाब, वो भी डायरेक्ट खून का रिश्ता नहीं था, बहुत बड़े घराने की खातून थी, शादी होकर जोज उमर रुबाब, हाँ जी हज़रत उमर रुबाब, और उनका देखें मासूम बेटा 6 माह का पंगूड़े में है। और हम देखते हैं कि एक माँ का जज्बा आम अभी इस दुनिया में, माँ तो ऐसा रिश्ता है कि वो जानवर भी दर्जाए इसमें मुकाम में माँ पर पहुँचे तो जानवर भी अपने बच्चे की हिफाजत करता है। उस वक्त जबकि जंग जवानों की है, जंग मर्दों की है, उसमें उस बच्चे का किरदार नज़र बज़ाहिर नहीं आता, मगर माँ अगर तरबियत ज़ैनब के साए में पलने वाली हो, तरबियत याफ्ता हो, तो फिर ये नहीं देखा करती कि बच्चा चलने के काबिल है या नहीं। हम देखते हैं कि हज़रत रुबाब, बेटा प्यास से जान बलब है,
मगर एक बर्छी आती है, बर्छी का वार होता है, और वो बर्छी भी तीन मुंह वाली बर्छी, तीन मुंह वाली बर्छी, और वो बच्चे की गर्दन को चीरती हुई गुजर जाती है, और वो अल्लाह की बारगाह में सजदाए शुक्र बजा लाते हुए, ऐसी माँ कोई नहीं मिलती जो ये कहे कि मौला मेरी इस छोटी सी कुर्बानी को अपनी बारगाह में कबूल करें। और ये वो माएँ हैं ख़वातीन हज़रात कि जो हर शहादत से पहले अपने बच्चों को तैयार करती हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे माएँ बच्चों को ईद के लिए तैयार करती हैं, ईद के दिन सुबह नमाज के लिए तैयार करती हैं, और जैसे ही शहादत की खबर आती है तो अल्लाह की बारगाह में सजदाए शुक्र अदा करती हैं और कहती हैं ए रब इस छोटी सी कुर्बानी को कबूल फरमा। ये वो जज्बात हैं, ये वो एहसासात हैं कि जब इश्क रब हो जाए, जब आपको पहचान हो जाए इमामत की, जब आपको पहचान हो जाए हक की, तो उसकी राह में कुछ भी कुर्बान करते हुए आप सोचते नहीं। इसी हवाले से मज़ीद गुफ्तगू करेंगे ख़वातीन और करबला, जो भी हमारा ये टॉपिक है इस हवाले से इंशाल्लाह आगे गुफ्तगू को बढ़ाएंगे। यहाँ रुकेंगे ब्रेक के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वीर खिसा परवान चढ़े ज़ैनब ऐसी हस्ती है, वीर खिसा परवान चढ़े ज़ैनब ऐसी हस्ती है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। करबला और ख़वातीन में आज हम तस्करा कर रहे हैं उन ख़वातीन का कि जिनका तस्करा बहुत ज़्यादा नहीं किया जाता। ये वो अनसंग हीरोज़ जो आज की टर्म में हम कह सकते हैं कि वो ख़वातीन के जिनका बहुत अहम किरदार है, मगर शायद ना उनका कभी नाम लिया जाता है और ना तस्करा किया जाता है। अक्सर औकात आज कल के दौर और हर दौर की ख़वातीन ये बात कहती हुई हमें नज़र आती हैं कि ख़ानदान रसालत की जो ख़वातीन थीं उनकी तरबियत ऐसी थी, हम कैसे बन सकते हैं, ये एक एक्सक्यूज़ दिया जाता है। मगर अगर हम एक लम्हे के लिए रुक के इन ख़वातीन के बारे में सोचें और इनकी कुर्बानियों और उनके जज्बात और उनकी एहसासात और जो भी उन्होंने राह खुदा में और इमाम की अताअत में जो जो कुर्बानियाँ दी, अगर हम वो सोचें तो हमें डेफिनेटली मोटिवेशन मिलेगी आज के इस दौर में कि किस तरह से आज के इस दौर की औरत लब्बैक या हुसैन और लब्बैक क्या ज़ैनब कह सकती है। इन मिसालों को अपने ज़हनों में रखते हुए ऐसी ही औरतों का तस्करा आज हम कर रहे हैं। इस वक्त हम उन ख़वातीन का तस्करा करने इस वक्त वो उन ख़वातीन का तस्करा करेंगे कि जिन्होंने तर्क नहीं किया ख़ानदान रिसालत को इन तमाम हालात और वाक़ियात के बाद। ये मैं समझती हूँ एक बहुत अहम पॉइंट है खानम, वो इसलिए क्योंकि जब आप सब कुछ लुटा देते हैं, आपके पास कुछ नहीं है, फिर आप ये सोचते हैं कि अब हम अल्लाह अल्लाह करेंगे एक साइड पे हो जाए, मगर उन हालात में भी उन सोबतों में बीबियों के साथ और खानवादे रसूल के साथ जुड़े रहना, ये कितनी बड़ी बहादुरी का काम है। आशूर की शब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब असहाब को खेमे में लेकर तशरीफ़ फरमाते और खुतबा दिया कि कल जंग होनी है, और तमाम अगले दिन के मजालिम का तस्करा किया और दिया बुझा दिया इमाम हुसैन ने, कहा मैं अपनी बेइज्जती तुमसे वापस लेता हूँ, जो जाना चाहता है चला जाए। और दिया बुझाने की वजह ये थी कोई मुझसे शर्मिंदा ना हो। मौला अब्बास खड़े हुए, मौला हबीब इब्न मज़ाहिर, जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर खड़े हुए, मौला हुसैन अब आपको छोड़ के नहीं जाएंगे। जब अगले दिन के वाक़यात का पता चला, कुछ असहाब अपने ज़ौजात के खेमों में आए और अगले दिन का तस्करा किया कि शोदा यूँ बदन कटेंगे जो मारके करबला में होना है। इनमें एक शख्स का नाम वाज़े नज़र आता है, अली इब्ने मज़ाहिर, आए अपनी ज़ौजा के पास, कहा कि कल असीर बनना है, लूट जाएंगे सब कुछ, हमने शहीद होना है, लेकिन ख़वातीन के साथ एक तवील सफ़र है असारत की, तुम्हें मैं लेकर जाता हूँ बनी असद के कबीले के हवाले कर देता हूँ। वो खातून खड़ी हुई, अपने सर को खेमे के सतून पर दे मारा, कहा तुम क्या समझते हो मौला हुसैन की बहनें उनकी बेटियाँ असीर हों और असहाब की बेटियां बना ले, का हरगिज नहीं हो सकता। जैसे इस खातून का था, इसी तरह करबला में न कोई मर्द वापस गया न कोई ख़वातीन। यहाँ से पता चलता है ख़वातीन को उस रात मालूम हो चुका है कि कल हमारे साथ क्या होना है, तब भी वो तैयार हैं,
وہ کسی قسم کے کوئی بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اور اندازہ لگائیے جب معرکہ جنگ شروع ہوتا ہے, اصحاب اور صحابیات یہی خواتین یہی کنیزیں سامنے آئیں, مولا حسین پہلے ہمارے بیٹے, پہلے آپ نہیں پہلے ہمارے بیٹے. کربلا کی تاریخ میں ہم دیکھتے ہیں سب سے پہلے اصحاب انصار شہید ہوئے, انہی کی بیٹے قربان ہوئے, بعد میں بنی ہاشم کی باری آئی ہے. اور یہی وہ خواتین ہیں, ان خواتین کو سلام کے ہر لمحہ ان شہزادیوں, ان عصمت کی شہزادیوں کو کس طرح سے گھیرے میں لے کے یہ خواتین چلتی تھیں. جب بھی شام کے بازار اور درباروں میں جایا جاتا تھا تو ان کو بھی جتنا سلام پیش کیا جائے اتنا کم ہے. اب ہم آج کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر یہ سوچیں, کیونکہ میں ٹائم کم ہے, میں چاہ رہی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ تذکرہ ہو جائے ان خواتین کا. بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ایسے حالات ہوں جب ساروں کی نظریں ہر انسان کے اوپر ہیں, اور ان حالات میں بصرہ اور کوفہ میں کچھ ایسی خواتین کے جنہوں نے اپنے گھروں کو پیش کیا کہ آپ سیاست کا میدان یہاں پر گفتگو کریں, اور جتنی بھی مطلب کیا جا سکتا ہے مدد وہ کی گئی. اس حوالے سے جو خواتین ہیں میں چاہوں گی ان کا. جی دیکھیں, جب امام حسین علیہ السلام بصرہ اور کوفہ اپنے نمائندے بھیجتے, سفیر بھیجتے, ان نمائندوں کو جگہ چاہیے جہاں پر وہ بیٹھ کر امام حسین علیہ السلام کا پیغام پہنچائیں. اور امام کو 12,000 خطوط جا چکے ہیں کہ مولا آپ تشریف لائیں, مولا تصدیق کے لیے تائید کے لیے سفیر بھیج رہے ہیں. اس میں کچھ خواتین ایسی ہیں جن کا نمایاں نام سامنے آتا ہے, انہوں نے اپنے دروازے کھول دیے, اور تمام سیاسی ایکٹیویٹیز ان کے گھر ہوتی تھیں. اور معلوم تھا کہ ابن زیاد اور یزید کی حکومت ہے, اس حکومت میں اگر یہ گھر نشاندہی ہو تو ہونا کیا ہے. لیکن اس میں بات یہ ہے, اس میں بات یہ ہے, زمانے کی بات نہیں ہے, اس میں ایمان کی بات ہے. جس میں ایمان جتنا زیادہ ہو نا اس کو خوف نہیں آتا. قرآن کی آیت ہے جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو وہ کسی سے ڈرتا نہیں, اس کے دل میں کسی اور کا خوف نہیں آتا. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کربلا کوفہ شام میں وہ خواتین تھیں, ایسے مارکہ انگیزی کی ان خواتین نے جن کی وجہ سے, جن کی زبانوں کی وجہ سے, جن کی بلند ہمتی کی وجہ سے کوفہ کی تقدیر بدلنے لگی. جب جناب زینب سلام اللہ علیہ نے خطبہ دیا ہے, خطبے کے بعد بھی جب یہ اسیران کربلا چلے ہیں شام کی طرف, آپ کو کیا لگتا ہے کوفے میں خاموشی تھی؟ نہیں, وہ خواتین جن کے شوہر یزیدی لشکر میں تھے وہ کھڑے ہو گئے, سڑکوں پہ آئے, گلیوں میں آئے اپنے شوہروں کے خلاف احتجاج کرنے. اور اب کہ تم اپنا سربراہ, جو اپنے گھر کا سربراہ ہو, اس کے سامنے ڈٹ جانا حق کے لیے, حق کے لیے, یہ ایک بہت, ویسے ڈٹ جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن حق کے لیے کھڑے ہو جانا یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اچھا, کوفہ کے حوالے سے, کوفے کی خواتین کے حوالے سے بات کی, تو جہاں پر کوفے میں بہت زیادہ ایسے ڈرپوک لوگ تھے, وہاں پر ہم ایسے ایسے نام دیکھتے ہیں خواتین کے حوالے سے جو کہ ایک, ابھی جو آپ نے تذکرہ کیا جن خاتون کا, کہ جن کا گھر کیا, ان کا ماریا نام تھا, اور میں سمجھتی ہوں بہت بہادری کی بات ہے. اور ایک اور بہت اہم نام جو ہے طوعہ کا, اور ان کے بیٹے جو ہیں وہ ابن زیاد کے لشکر میں سپاہی تھا. جی بالکل. جی عروج, جب بھی ہم حق شناسی اور فرض شناسی کی راہوں پر نظر دوڑاتے ہیں تو طوعہ کا نام ایک مینارہ کی شکل میں ہمارے سامنے نظر آتا ہے, کہ جادہ حق پر چلنے والے کبھی بھی آسودگی کا شکار نہیں ہوتے, آسودگیوں میں زندگی بسر نہیں کرتے. آپ کا گھر کوفہ میں موجود ہے, بیٹا ابن زیاد کے لشکر میں امام عالی مقام کے خلاف لڑ رہا ہے, اور ماں ابن زیاد کے, یزید کے اور شمر کے مظالم کو جانتے سمجھتے کہ یہ میرے ساتھ کیا کچھ کر سکتے ہیں, کیا کچھ ہو سکتا ہے اگر اس بات کا پتہ چل جائے کہ وہ کیا کرنے لگی ہے, اور وہ کیا کرنے لگی ہیں وہ آپ بتائیں گے. تو اس کے باوجود حضرت توا, آپ کی جرأت کو سلام, آپ کی شجاعت اور آپ کی وفاداری کے جذبہ کو سلام, کہ آپ نے اپنے گھر میں حضرت امام مسلم بن عقیل کے جو سفیر تھے, جو پیام بر تھے سیدنا امام علی مقام کے, ان کو اپنے گھر میں نہ صرف پناہ دی, پانی پلایا, ان کی اچھی ان کی حفاظت کی, اور وہ گھر جو جاسوسوں کے نرغے میں تھا اور کسی بھی لمحے خبر ہو سکتی تھی, ایسے دور میں کہ جہاں مورل سپورٹ بھی ممکن نہ رہی تھی, حضرت توا نے ایسا جرأت کا مظاہرہ کیا کہ اپنے گھر میں پناہ دی, اور یہ آج کے دور کی خواتین کے لیے ایک بہت بڑا نمونہ ہے, مثال ہے. ایبسلیوٹلی. ایک اور واقعہ جو میرے ذہن میں آ رہا ہے, بلکہ میں چاہوں گی خانم آپ اس کے اوپر اس کی زیادہ ڈیٹیل میں بتائیں اور بیان کریں. ایک لمحہ آتا ہے کہ جس وقت عصر عاشور ہو چکا ہے, تمام قربانیاں ہو گئیں, اب خیموں کو جلایا جا رہا ہے, اور جب یہ ظلم ہونا شروع ہوتا ہے تو ایک عورت
यजीदी लश्कर में से उठती है और वहाँ पर रेवोल्यूशन शुरू होता है, उस हवाले से क्या फरमाएंगी वो? उसका एक तो नाम उनका, और क्या उनकी खिदमात थी जिसकी वजह से एक चेंज आया, तब्दीली आई? बकर बिन वाइल के कबीले से खातून थी, अपने नाम मेरे पहले उनका मेंशन नहीं है तारीख की किताबों में, कबीले का तस्करा है, जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने साथ ख्वातीन को लेकर आए थे, इसी तरह यजीदी लश्कर में भी ख्वातीन मौजूद थी। ठीक है, बहुत सारे ख्वातीन के भी काम होते हैं मैदान जंग के बैक साइड पे। जब ये सारे मजालिम देखे, कई मरतबा मैदान करबला में गिरिया हुआ, कई मरतबा अशकिया के दरमियान गिरिया हुआ, जब जनाब अली असगर को लेकर आए तब भी गिरिया हुआ, जब मौला हुसैन ने अपना आखिरी खुतबा तब भी गिरिया हुआ, ढोल बजाकर उस गिरिया को दबाया गया। वो जो एक एहसासात सुबह से वो मनाजिर देख रहे थे, सुबह से वो मनाजिर फूट पड़े तब जब खेमों को आग लगाने लगे, जब बीवियों की चादरों को लूटने लगे, जब खेमों को लूटने लगे, यजीदी लश्कर की खवातीन सामने आईं अपने हाथों में नेजे लेकर, अपने हाथों में तलवार लेकर, अपने मर्दों के खिलाफ, अपने सिपाह के खिलाफ खड़े हो गए और सवाल किया कि इमाम हुसैन को शहीद किया, उनके बेटे को शहीद किया, ये काफ़ी नहीं था कि रसूल की बेटियों के सरों से चादरें उतारना? अब आप देखिए, इनकलाब और तहरीक सबसे पहले करबला में उठी, अब बीबियाँ अभी खामोश है ना, बीबियों ने कोई एहतजाज नहीं किया, बीबियाँ अपनी चादरें बचा रही हैं, या लतना की आवाज़ बुलंद है, या जद्दा या रसूल अल्लाह की आवाज़ बुलंद है, वहाँ पर अगर इन मज़लूम के लिए कोई आवाज़ उठा रहा है वो यजीदी लश्कर की ख़वातीन है। और यहाँ पे जैसे इनका तस्करा है, ऐसे ही देखें जिस यजीदी मलऊन जहन्नमी को इमाम हुसैन का सर दिया गया, ये लेकर तुमने जाना है, और वो बड़े खुश खौली अपने घर जब सर इमाम हुसैन को लेकर आया और अपनी जोजा से कहा ये रखो, ये लाखों इसके बदले में मिलेंगे, पूछा ये क्या है, कहा हुसैन का सर है। खातून वहाँ रोई हैं, कहा लोग सिक्के लेकर आए जवाहिर और तुम मेरे लिए नवासे रसूल का सर लेकर आया। खौली की बीवी तलाक लेती हैं, जो हंगामा आराई है घरों में शुरू हुआ। आप ये ना कहें कि मौला हुसैन को चाहने वाले, मौला हुसैन के मानने वालों में तहरीक उठी, नहीं, यजीदी लश्कर में जो तहरीक की बुनियाद जिन्होंने रखी वो ख़वातीन थी, चाहे वो करबला में हो, चाहे कूफा में हो, चाहे वो शाम में हो। शाम में देखें बीवी जब खुतबा देती हैं, हिंद आती हैं और कहती है यजीद तुमने इमाम हुसैन को शहीद किया, यजीद तुमने जो है रसूल की बेटियों को बेचादर बाजारों में फिराया, और तुम्हारी कनीज़ें 70 पर्दों के पीछे हैं। एहतजाज सबसे पहले घर में हुआ और घर में सबसे पहले ख़वातीन ने की। यहाँ पर यजीद ने उज़र पेश किया था कि ये मैंने नहीं किया, शिमर ने किया। आज तक भी कुछ सादलो इंसान ऐसे कहते हैं इब्ने ज़ियाद ने किया, शिमर ने किया, यजीद ने नहीं किया। यजीद तो बेकसूर था, यजीद के जो करतूत थे उससे पर्दा कुशाई के लिए जनाब ज़ैनब बाजारों में सड़कों में होती हुए दरबार में आई हैं। ये वही यजीद था जिसने मौला हुसैन के सर मुबारक के साथ बेहतरामी की थी, ये वही यजीद था जिससे पूछा था कि वो जो बुलंद कामत खातून है वो कौन है, जब पता चला वो जनाब ज़ैनब है, शराबियों के दरमियान रसूल की बेटी का नाम लिया। और दूसरी बात, जब इन चीज़ों का आप तस्करा करती हैं, आप देखिए कि यजीद ने शिमर से पूछा, उमर साहब से पूछा सफ़र कैसा रहा, का सफ़र में हमने जितना मार सकते थे मारा, जितनी अजियत दे सकते थे दिया, और हम खुद खेमों में रहते थे, इनको धूप में बिठाते थे, हम मुर्गन गज़ा खाते थे, इन्हें खाली पानी देते थे, हम पानी इनके सामने गिराते थे, लेकिन यजीद मजाल है इनमें के किसी बच्चे ने हमसे कुछ मांगा हो, जब हम खाना खा चुके होते इनको पानी देते, ये बच्चे ऐसे, इनका सर फख्र से बुलंद था, कोई मांगता नहीं था, देखता था बीबी ज़ैनब की तरफ कि अगर बीबी इजाज़त दें तो लें। यजीद हमें यूँ लगा हम इनके असीर हैं, ये हमारे असीर नहीं हैं। ख़वातीन हज़रात, यहाँ पर हिंद का तस्करा हुआ और ख़ानम ने बहुत खूबसूरती से बयान किया उन तमाम मसाइब का कि जो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गुज़रे, मगर यहाँ पर इनकी सारी गुफ्तगू सुन के मुझे एक वो वाक़या याद आ गया कि जब बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा ज़िंदान में मौजूद थी और उनसे मिलने के लिए जनाब हिंद आती हैं, तो आप यकीन कीजिए कि वो जो इस्मत की शहज़ादी हैं वो जनाबे सैयद सज्जाद के पीछे छुप जाती हैं और शर्म से छुप जाती हैं कि ये वो हिंद है कि जो हमारी कनीज़ी में रही है और अब जबकि ये ज़िंदान में आई है तो इसके सर पे चादर है, और वो सबक जो चादर का और वो तमाम बातें जो मैंने इसको बताई हैं
وہ میرے سامنے اس طرح سے آئی, اور اس طرح سے بی بی زینب عالیہ سلام اللہ علیہا جو ہیں وہ شرمندگی سے امام سید سجاد کے پیچھے چھپ جاتی ہیں. اور پھر جب ہند کو اس بات کی اصلیت کا پتہ چلتا ہے کہ اس کے خامن نے یزید نے کیا کچھ نہیں کیا, تو وہ اس کو بھی چھوڑنے کا فیصلہ کرتی ہے, اور سب سے پہلی عزاداری, باقاعدہ جو عزاداری ہے, وہ یزید کے اپنے ہی گھر میں جناب ہند شروع کرتی ہیں. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ معجزے سے کم نہیں. آخر میں چاہوں گی کہ ان تمام عورتوں کے حوالے سے کہ جن کا ہم نے تذکرہ کیا, ان کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی آج کی عورت کو, کہ آج کی عورت ان کی زندگیوں سے کیا سبق حاصل کرے, پہلے خانم آپ سے, تاکہ ہم جن واقعات کا تذکرہ کر رہے ہیں اس کو آج کی دنیا کے ساتھ, آج کی عورت کے ساتھ ریلیٹ کیا جا سکے, تاکہ حاصل گفتگو بھی ملے. دیکھیے, تعصب کی عینک اتار دیجیے. امام حسین علیہ السلام نواسۂ رسول ہیں, دین کو بچانے کے لیے نکلے تھے. حسین منی وانا من الحسین کے مستاق ہیں. امام حسین علیہ السلام کی ہسٹری کو, آج کی تاریخ کی, وہ خواتین, وہ بیٹیاں جو کالج یونیورسٹیز میں ماشاءاللہ مصروف علم ہیں, ایک مرتبہ کربلا کی تاریخ پڑھ لیں. جب تاریخ پڑھ لیں گے خود کربلا پکارے گیا ہو, اور ایک مرتبہ یہ تاریخ پڑھنے کے بعد, میں ذمہ داری نہیں بتا رہی عروج, کچھ نہیں کہہ رہی, ایک دفعہ آپ تاریخ پڑھیں گی, کربلا کی ہسٹری پڑھیں گی, امام حسین علیہ السلام کا قیام پڑھیں گی, آپ کا دل بتائے گا آپ کی ذمہ داری کیا ہے, اور ہر آنکھ ہر دل یہ کہے گا کاش میں بھی وہاں ہوتی. جب یہ آواز آئے نا, امام حسین ہادی ہیں, ہدایت کرنے والے ہیں, سب سے پہلے بیداری آنی چاہیے. جب تک بیداری نہ ہو نا, تب تک فرائض کی پہچان نہیں ہوتی. بیداری کے لیے ایک مرتبہ, صرف ایک مرتبہ تاریخ کربلا, ایک مرتبہ مولا حسین کے خطبے, ایک مرتبہ مولا حسین کے مکتوبات, جو خطوط لکھے, ایک دفعہ پڑھ لیں, صرف یہ سوچ کے پڑھیں کہ نواسۂ رسول کے کلام. تعصب کی عینک کو اتار کے حب کی عینک لگا کر, حب نہ بھی آئے کوئی بات نہیں, حب نہ بھی آئے, ایک دفعہ پڑھ لے, سوچے ایک تاریخ, ایک ہسٹری ہے, پڑھنے کے بعد تاریخ ہے, یہ دلوں کو بدل دیتی ہے. جی گلشن, کیا فرمائیں گی؟ جی عروج, مارکہ کربلا یقیناً بقائے حق اور فنائے باطل کا ایک بہت بڑا مارکہ ہے, جو تاریخ بشریت میں ایک ممتاز حیثیت رکھتا ہے. میں سمجھتی ہوں جہاں پر مرد وہاں پر ہمیں نظر آتے ہیں, خواتین کا کردار روز اول سے ہمیں ساتھ ساتھ چلتا دکھائی دیتا ہے. میں بحثیت ایک خاتون, میں بحثیت امت مسلمہ کی بیٹی, میں بحثیت اس معاشرے کی ایک خاتون ہونے کے ناطے, میں سمجھتی ہوں کہ میں کسی صورت کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک کہ ان مقدس ہستیوں کی بارگاہ سے فیض حاصل نہیں کر لیتی. ہمیں آج کے دور میں وہ فلسفہ, وہ پیغام جو شہادت امام حسین نے دیا, اور جس کی ترجمان بنی سیدہ زینب اور آپ کے قافلے کی ہر خاتون, ہمیں اس کردار کو اپنانا ہوگا. اور ہمیں وہی پیغام, وہی ہے فلسفہ, وہی ہے کہ ہر دور میں ظالم کے خلاف اور ظلم کے خلاف ڈٹ جانا ہے. ظلم کی رات کتنی ہی تاریخ کیوں نہ ہو, زینبی کردار کے امین بن کر ڈٹ جاؤ. ظالم کتنا ہی جابر کیوں نہ ہو, حسین کی مانند للکارو اور فتح تمہارے قدم چومے گی. زندگی, زندگی سانسوں کا نام نہیں, زندگی نیزے پر چڑھ کے دنیا کو زندہ رہنے کا ہنر سکھانے کا نام ہے. تو میں سمجھتی ہوں اس فلسفے کو اپنے من میں اتار کر زندہ رہو تو یہ زندگی ہے. بے شک, بہت خوبصورتی سے آپ نے بیان کیا کہ, اور آخر میں بس میں دیکھنے والوں کو یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ عجب گھڑی تھی کہ جس گھڑی لیا درس نسخائے عشق کا, جو کتاب عقل تھی تاک پر وہ وہی دھری کی دھری رہی. یہ ساری عشق اور محبت کی باتیں ہیں, وہ عشق جو امام حسین علیہ السلام کے دل میں تھا اپنے رب کے لیے, وہ عشق جو تمام خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس میں چاہے چھوٹے بچے تھے, جس میں چاہے خواتین تھیں, چاہے جس میں چاہے اس خاندان سے منسلک وہ کنیزان تھیں, وہ عورتیں تھیں کہ جنہوں نے بعد میں ان کو بے شک ان کو جوائن کیا, مگر اس طرح سے ان کے ساتھ ڈٹ گئے, اس طرح سے چٹان بن کر ان کا ساتھ دیا کہ پھر اپنی مثال آپ رہے. وہ عشق جو ہے کہ جس کی ہمیں تھوڑی کمی نظر آتی ہے آج کے اس دور میں, کاش کہ آج کی مائیں نہ صرف اپنے دلوں میں وہ عشق بیدار کریں, بلکہ منتقل کریں اس عشق کو جو ہر
بچے کی میں سمجھتی ہوں سب سے بڑی امانت ہے ان ماؤں کے پاس. اگر ہم نے اس امانت میں خیانت کی تو نہ ہمیں بچے معاف کریں گے, نہ ہمیں آنے والا دور معاف کرے گا, اور نہ ہمارا رب معاف کرے گا. ہر دور میں امام حسین علیہ السلام کی وہ آواز بلند ہوتی ہے کہ حل من ناصر ینصرنا, اور اب وہ وقت ہے کہ ہر عورت, ہر ماں, ہر بیٹی, ہر بیوی اور کسی کوئی بھی رشتہ ہو آپ کا, اس کو لبیک کہنا ہے. لبیک یا حسین کہیے, لبیک یا رسول اللہ کہیے, اور اس توحید کا اور اس حق کے پرچم کو بلند رکھیے, اور اس عشق کو اپنے دلوں میں رکھیے کہ جس عشق کی خاطر امام حسین علیہ السلام نے اپنا تن من دھن, اپنے بچے, اپنی ساری کمائی اس دشت میں لٹا دی. آخر میں ایک بہت ہی خوبصورت شعر ہے جو مجھے بے حد پسند ہے, اس کے کچھ اشعار ہیں جو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گی, کہ کربلا میں نظر آیا ہمیں ماں کا کردار, کربلا میں نظر آیا ہمیں ماں کا کردار, مامتا خود ہی کرتی تھی فرض کی راہیں ہموار, اپنی مائیں ہوں وفاداروں کی وفاؤں پہ نثار, خود ہی کہتی تھی اے دونوں جہانوں کے سردار, واسطہ بنت پیغمبر کا یہ عزت دے دو, میرے بچے کو بھی مرنے کی اجازت دے دو. یہ وہ مائیں ہیں جو اجازتیں مانگتی ہیں, جو بھیک مانگتی ہیں شہادتوں کی. جب, اور یہ کب ہوتا ہے کہ جب آپ کو شعور آتا ہے کہ آخر یہ امامت ہے کیا, آخر حق کہاں ہے اور باطل کہاں ہے. جب ہم حق پر ڈٹ جاتے ہیں تو پھر شہادتیں دینا بھی آسان, پھر ماؤں کا اپنے بچوں کو خود سے تیار کر کے جنگ کے لیے بھیجنا بھی آسان. اور پھر ایسی بھی مائیں ہیں کہ جو جب شہادت کی خبر سنتی ہیں تو سجدے میں ایسی پڑتی ہیں کہ پھر انہیں ہوش نہیں رہتا. اور یہ ہے وہ کردار ماؤں کا کہ جس کی ضرورت ہے آج کی ماؤں کو اپنے اندر سمانے کی, سمجھنے کی اور نبھانے کی, اپنا اور اپنے بچوں کا اور خاص طور پر حسینی فکر کا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زیر کتا پروان